नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन व सामिईन, आज हम ज़िक्र करेंगे जिन्नात को देखने के मुताल्लिक़। यानी कुछ लोग इस चीज़ का शौक़ रखते हों कि वो जिन्नात को देखना चाहते हैं लेकिन देख नहीं पाते, बावजूद तमाम कोशिश के, आमाल के, अमलियात के जिन्नात उनके सामने नहीं आते या जिन्नात को कभी उन्होंने देखा नहीं है। ये बात जहन में रखें कि जिन्नात को असली हालत के अंदर देखना नामुमकिन बात है। कि आप ये कहें कि हम जिन्नात की असली हालत हमने देखी है या हम देखना चाहते हैं, तो ये दोनों बातें जो हैं बहुत ज़्यादा गलत हो जाएंगी। क्योंकि अम्बिया के अलावा अगर कोई इंसान ये कह दे कि मैंने जिन्नात को असली शक्ल के अंदर देखा है, जो उनकी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने शक्ल बनाई है, तो यूँ समझ ले कि उस इंसान से झूठा जो है पूरी कायनात के अंदर कोई नहीं है। तो जो इंसान जिन्नात को देखना चाहते हैं, वो देखने की सूरत ये होगी कि वो इंसानी शक्ल के अंदर या फिर इंसानी शक्ल को बिगाड़ के सामने आएंगे या फिर किसी जानवर की सूरत के अंदर सामने आएंगे। तो आज इंशाअल्लाह बहुत ही आसान तरीका मैं ज़िक्र करूँगा, क्योंकि बात दुआए हिज़्बुल बहर पे है। तो दुआए हिज़्बुल बहर के ज़रिए आप जिन्नात को कैसे देख सकते हैं, आपने करना क्या है, बहुत ही आसान तरीका है। लेकिन सबसे पहले इस चीज़ का जानना समझना ज़रूरी है कि आप कोशिश, यानी अगर आप देखना भी चाहते हैं तो बेहतर तरीका ये है कि आप अपने इरादे को जो है वो ख़त्म कर दें, इस शौक़ को ख़त्म कर दें। यानी आप ये इरादा छोड़ दें कि हम जिन्नात को देखें, क्योंकि इनको देखना आसान नहीं है। ये इस मखलूक के अंदर एक तो शर बहुत ज़्यादा है, दूसरा इनके अंदर जलाल बहुत ज़्यादा है, क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इनको आग से पैदा किया, गर्मी बहुत ज़्यादा है। तो बेहतर तो यही है कि आप अगर ऐसा कोई इरादा हो तो इसको तर्क कर दें। अगर फिर भी कोई जुनून की हद तक शौक़ रखता है, तो वो चाहता है कि वो जिन्नात को देखें, तो उसके लिए बहुत ही आसान तरीका है कि सबसे पहले एक तो नमाज का पाबंद होना बहुत ज़रूरी है। कि नमाज का वो शख्स पाबंद हो, यानी तकवा इख्तियार, मुत्तकी हो, तकवा इख्तियार करने वाला हो, हराम और हलाल की तमीज़ हो, उसे हराम से बचने वाला हो, हलाल की तरफ उसका रुझान हो, गुनाहों से बचने वाला हो, यानी मुत्तकी इंसान हो। तो आपने करना यह है कि दुआए हिज़्बुल बहर, यानी ऐसा इंसान अगर जिन्नात को देखना चाहे तो उसके लिए बहुत ही आसान है कि दुआए हिज़्बुल बहर आपने पढ़नी है जैसे रूटीन पे। यकीनन आप जो भी इंसान पढ़ेगा वो देख कर तो नहीं पढ़ सकता, अलबत्ता ज़ुबानी हिफ़्ज़ होगा, याद होगी उसे, तब वो पढ़ेगा। तो पढ़ने से पहले आसान तरीका, पढ़ने का तरीका मैं बाद में बताता हूँ, लेकिन पढ़ने से पहले आपने ऊद या संदल जो है इसकी अगरबत्ती ले लेनी है, या सफ़ूफ मिलता है वो ले लें। उसको आपने जलाना है दौराने पढ़ाई के। तो अगरबत्ती हो तो ज़्यादा बेहतर है, ये मिल जाती हैं। तो आपने करना ये है कि हर अगरबत्ती पर, यानी चंद अगरबत्तियाँ ले लें, तकरीबन 21 अगरबत्तियाँ होना ज़रूरी है। तो अगर इससे ज़्यादा भी लें तो तब भी बेहतर है कि इब्तदाई दिनों के अंदर इसको इस्तेमाल ज़्यादा किया जाए कि बिलफ़र्ज़ 24 घंटे के अंदर आप 3 से 4 अगरबत्तियाँ जहाँ आप पढ़ाई करेंगे वहाँ रोशन होनी चाहिए, वहाँ जलानी लाजमी है। तो अगर आप एक अगरबत्ती भी जलाएं तो उसके लिए ज़रूरी ये है कि फिर जहाँ आप अमल कर रहे हैं वहाँ उस कमरे के अंदर दूसरा इंसान दाखिल ना हो उस वक़्त तक, जब तक दोबारा आप ही वहाँ चले जाएं। यानी आपके अलावा कोई भी दाखिल नहीं हो सकता, और आपका भी काम ये होगा कि जाते ही पहले उस कमरे के अंदर आपने अगरबत्ती जलानी है ताकि खुशबू हो, और जैसे ही फारिग हो तो उसको बंद करके आपने कमरे से बाहर आ जाना है, कमरे को लॉक कर देना है, दरवाज़ा बंद हो ताकि वो खुशबू बाकी रहे। अगर कमरा इस्तेमाल में हो तो उसमें फिर ये ज़रूरी है कि मर्द यानी औरतें और बच्चे उसमें बिल्कुल दाखिल ना हो। मर्द हों, अगर दाखिल होते भी हैं तो वो पाकी की हालत में दाखिल हों तो कोई मसला नहीं है। तो आपने अगरबत्तियाँ लेने के बाद हर अगरबत्ती पर 3 मरतबा सूरह रहमान पढ़नी है। सूरह रहमान हर अगरबत्ती पर पढ़कर आपने दम करनी है। और बिलखुसूस जब आयत व खलक़ल जान्न मिन मारिजिम मिन नार इस आयत मुबारका पर पहुँचे तो आपने इस आयत को 41 मरतबा अलग से पढ़ना है। यानी सूरह रहमान शुरू की, जब ये आयत आएगी तो इस आयत को आपने 41 मरतबा पढ़ना है।
41 مرتبہ پڑھنے کے بعد آپ نے اپنی شہادت کی انگلی پہ اپنا لعاب لگانے کے بعد وہ جو اگربتی ہوگی اس پہ ایسے انگلی کو پھیر دینا، یعنی وہ لعاب کے چند ذرات جو ہے پوری اگربتی پہ لگ جائیں، تو باقی صورت مکمل کرے اور پھر اس کے بعد اس پر پھونک مارے۔ اس ترتیب سے آپ نے اگربتیوں کو دم کر لینا ہے۔ اس کے بعد آپ نے ایک مخصوص کمرہ کر کے، یعنی جو مخصوص جگہ ہو آپ کی، وہاں اس اگربتیوں کو ہر روز 1 یا 2 یا 3 جتنے بھی ابتدا میں زیادہ ہوں تو بہتر ہے، آپ نے ان کو روشن کرنا ہے۔ اور جیسے ہی اگربتی آپ اپنے یعنی جلائیں گے، جلانے کے بعد آپ نے پڑھائی کے دوران جو جلائیں گے اس میں سب سے بہترین طریقہ یہ ہے کہ آپ اپنے سامنے کسی چیز، کوئی ایسی چیز رکھیں جس میں آپ اگربتی کو لگا سکیں۔ تو آپ نے اپنے سامنے بالکل کسی یعنی جیسے کسی برتن میں آٹا وغیرہ مٹی وغیرہ رکھ لیں، یعنی پاک چیز ہو جس میں آپ اگربتی کو رکھ سکیں اور سیدھا کھڑا کرنا ہے اسے۔ تو آپ دعائے حزب البحر پڑھیں، اور دعائے حزب البحر بھی پڑھنی ایسے ہے آپ نے کہ آپ کے جسم پہ سلا ہوا کپڑا نہ ہو۔ یہ ذہن میں رکھیں کہ سلا ہوا کپڑا نہ ہو، احرام کی جو حالت ہے وہ ہونی چاہیے کہ 2 کپڑے ہوں، ایک چادر ہو، ایک آپ نے اوپر جیسے احرام باندھتے ہیں اس طرح باندھا ہوا ہو۔ تو آپ نے اس صورت کے یعنی اس حالت کے اندر بیٹھ کر اگربتی کو بالکل اپنے سامنے رکھنا ہے، اور پھر اگربتی میں سے جو نکلنے والا دھواں ہوگا، کیونکہ آپ لائٹ بند ہوگی تو لیکن اس کے باوجود جب آپ اگربتی کو اندھیرے میں جلائیں گے تو اس کے دھوئیں کے کچھ اثرات آپ کو اٹھتے ہوئے نظر آ رہے ہوں گے، تو آپ نے اس کے دھوئیں پہ توجہ رکھنی ہے صرف، اور ایک مرتبہ صرف اور صرف ایک مرتبہ دعائے حزب البحر مخصوص وقت کے اندر۔ رات کا وقت سب سے بہتر ہے کہ اگر رات کو 12 بجے کے بعد آپ پڑھیں، آپ انشاءاللہ جب 12 بجے کے بعد پڑھیں گے، جہاں آپ 41 دن یا 21 دن یا 31 دن کریں، تو اس سے یہ ہوگا کہ آپ جب 12 کے بعد پڑھیں گے تو انشاءاللہ آپ کو 21 دن تک جانے کی بھی نوبت نہیں آئے گی، یعنی 3 دن سے کام شروع ہوگا۔ کہ وہ ہوتا کیسے ہے کہ دھواں جو اگربتی کا اٹھ رہا ہے وہ دھوئیں کے اندر ایک شکل بننا شروع ہو جائے گی، وہ دھواں اور شکل بھی بالکل واضح ہوگی۔ ویسے اندھیرے میں دھواں صرف وہاں سے نظر آئے گا جہاں اگربتی کی وہ لائٹ جل رہی ہوگی، تو جب آپ کے سامنے یعنی ظاہر ہونا شروع ہوں گے تو وہ اگربتی کا دھواں کافی حد تک یعنی 1 بالشت یا 1 فٹ تک آپ کو نظر آئے گا، اور آتے آتے پھر اس دھوئیں کے اندر گلائی شروع ہو جائے گی، یعنی گول ہونا شروع ہوگا، اور پھر آہستہ آہستہ شکل بنے گی، اور پھر وہ وقت بھی آئے گا کہ یعنی چند دنوں کے بعد، تو اگر آپ متقی ہوں گے تو یقیناً تیسرے دن یہ کام شروع ہو جائے گا، اور اگر متقی نہ ہوں گے تو پھر 11 یعنی کوشش کر رہے ہوں گے تقوی اختیار کرنے کی، تو پھر 11 دن کے بعد اثرات شروع ہوں گے۔ آپ نے کم سے کم 21 دن تک اور زیادہ سے زیادہ 41 دن تک ایک مرتبہ دعائے حزب البحر اگربتیوں کے سامنے، یہ ذہن میں رکھیں اگربتیوں کے علاوہ نہیں، اور بہتر یہ ہے کہ اس کمرے کے اندر کوئی نہ جائے تو زیادہ بہتر ہے، کیونکہ اس میں جلد کامیابی کا چانس جو ہے بہت زیادہ ہوتا ہے، بہت جلد ہو جاتا ہے۔ تو انشاءاللہ جب آپ اس عمل کو کریں گے انشاءاللہ العزیز، اللہ رب العزت اس مخلوق کو بالکل ایسے آپ کے سامنے لا کر کھڑا کر دیں گے جس طرح آپ کسی انسان سے مخاطب ہیں یا کوئی جانور آپ کے سامنے ہے، آپ اس کے ساتھ بات کر بھی سکتے ہیں، اس سے سوال و جواب بھی کر سکتے ہیں۔ لیکن یہ ذہن میں رکھیں یہ صرف اور صرف ایک وقت کا عمل ہے، ہمیشہ کے لیے آپ کے ساتھ وہ بات بھی نہیں کریں گے، نہ آپ کو نظر آئیں گے، لیکن صرف ان لوگوں کے لیے ہے جو ایک مرتبہ زندگی کے اندر جنات کو دیکھنا چاہتے ہیں۔ ہاں البتہ دوسری بات بھی ہے کہ اگر آپ کا تقوی انتہا کو پہنچا، یعنی آپ بہت زیادہ متقی ہیں، متبع سنت ہیں، اور آپ اکثر خوشبو کے اندر رہتے ہیں، یعنی خوشبو لگا کر رکھتے ہیں، نماز آپ کی قضا نہیں ہوتی، تو پھر 100 میں سے تقریباً 99% چانس یہ ہے کہ وہی لوگ جو آپ کے اس پڑھائی کی وجہ سے سامنے ظاہر ہوئے ہیں تو وہ ہمیشہ کے لیے آپ کے ساتھ تعلق بنا کے جو آپ چاہتے ہیں وہ ہمیشہ آپ جو ہے آپ کی خواہش ہو وہ ہمیشہ کے لیے وہ پوری کرتے رہیں گے، یعنی آپ سے بات بھی کریں گے، آپ کے سامنے بھی آئیں گے۔ انشاءاللہ جب آپ یہ عمل کریں گے تو اللہ رب العزت آپ کو ضرور بضرور کامیابی عطا فرمائیں گے۔ دوسری بات بھی سمجھ لیں کہ جب آپ عمل پورا کر چکیں، یعنی 21 دنوں میں اللہ رب العزت آپ کا مسئلہ حل فرما دے، 31 دنوں میں یا 41 دنوں کے اندر آپ کا مسئلہ حل ہو جائے، تو جس دن آپ کا مسئلہ حل ہو اسی دن آپ نے کوشش کرنی ہے کہ پہلے کوئی چیز میٹھی اپنے پاس رکھیں، یا اگر کوئی نہ ہو تو کم سے کم چینی اپنے پاس ہو، تو آپ نے آخری دن بات چیت کرنے کے بعد جو آپ کی پڑھائی ہوگی تو اس پڑھائی کو آپ نے اس چیز پہ دم کر دینا ہے، کوئی بھی میٹھی چیز ہو، اور پھر اس کی
اس کو جو ہے بچوں کے اندر تقسیم کرنا. اگر بھی فرض چینی وغیرہ ہو تو کوئی چیز بنا کر بچوں میں کر دے، یا مٹھائی وغیرہ ہو تو بچوں میں وہ تقسیم کر دے. وہ آپ نے خود نہیں کھانی، یہ ذہن میں رکھیں. نہ آپ کھائیں، نہ آپ کا کوئی عزیز و اقربا جو آپ کے ساتھ جس کا خونی رشتہ ہو، ان میں سے کوئی اس چیز کو چکھ بھی نہ سکے. یعنی اتنی احتیاط کرنی ہے آپ نے. تو انشاءاللہ عین ممکن ہے کہ اللہ رب العزت ان کا تعلق ہمیشہ کے لیے تا زندگی، یا جب تک آپ متقی بنے رہیں، جب تک آپ متبع سنت بنے رہیں، اللہ رب العزت ان کا تعلق آپ سے اسی طرح قائم رکھے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.